अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ एवरग्रीन। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हंसती हुई मुस्कुराती हुई आपके लिए बेस्ट विशेस और जंसर है लॉट ऑफ लव लेकर हाजिर हूँ। और जनाब, आप कैसे हैं? आपकी तबीयत कैसी है? कैसा वक्त गुजर रहा है? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सब हेल्दी होंगे, माशाल्लाह, खुश और आबाद होंगे, हंसते मुस्कुराते गुनगुनाते चेहरे मेरे सामने बैठे हैं, स्माइल कर रहे हैं कि एवरग्रीन आ गई। और एवरग्रीन बहुत सारी बातें भी लेकर आई आप लोगों के लिए। जब 3-4 रोज से मेरे सामने से ये एक मसला गुजर रहा है कि जी जो खवातीन घरों के फैसले खुद करती हैं, मर्दों को नहीं करने देती, तो जो सा है वो घर बर्बाद हो जाते हैं, उन घरों में बरकत नहीं रहती, उस घर में जो सा है रहमत नहीं रहती, उस घर में पता नहीं क्या क्या नहीं रहता। अच्छा मेरी बात सुने, एक मर्द हजरात गौर से सुने, ठीक है? ये नहीं समझना कि मैं उनको हिट कर रही हूँ, उन लोगों को कोई ऐसी बात कह रही हूँ। मैं आप लोगों से कोई ऐसी बात नहीं कर रही, मैं जस्ट एक बात कर रही हूँ उन मर्दों के लिए जो मर्द ऐसे हैं। जो मर्द ऐसे नहीं हैं उनके लिए कतन ये मेरी बात नहीं है। वो मेरी बात को गलत नहीं समझें, वो मेरी बात को ओरिजिनल लें, रियल लें, जो मैं आपसे कहना चाह रही हूँ, ठीक है? उसमें बात ये है कि क्या ख़वातीन को ये हक दिया जाता है कि वो अपनी ज़िंदगी का कोई फ़ैसला कर सके? क्या आप लोग ऐसा करते हैं? क्या ऐसा होता है? मेरे नज़र में तो नहीं होता। आई एम मैरिड, अल्हम्दुलिल्लाह, आई हैव अ सन, यू नो वेरी वेल। आप लोग जानते हैं कि मेरा एक बेटा है, मैं बीवी हूँ, और मैं खुद से कह रही हूँ कि वाइफ जो है अपने फ़ैसले तो अपने नहीं कर सकती, तो घर का फैसला क्या करेगी? और वैसे भी जो समझदार, सुघड़ और ख़ानदानी ख़वातीन हैं वो अपने हस्बैंड्स को ही काम करने के लिए कहती हैं, ऐसे फैसले करने के लिए कहती हैं कि जो मर्द फैसला करे वो उस पर कॉन्फिडेंट भी रहता है और वो उसको निभा भी सकता है। और जो ख़वातीन ये करती हैं, मेरा नहीं ख्याल कि वो सही करती हैं कि ख़राब करती हैं। बहरहाल अपने जहन की बात, अपने घर की बात है, लेकिन जो मेरे जहन की सोच है, ख़वातीन को फैसला करने की इजाज़त दी ही नहीं जाती। ख़वातीन जो सी हैं हमारे माशरे की ख़ास तौर पे मिडल ईस्ट जो है, यहाँ पर इधर जो औरतें हैं इन लोगों को तो जीने ही नहीं दिया जाता ज़्यादातर। तो यानी इनके अगर भाई ज़्यादा मिलते हैं, प्यार करते हैं, तो कहा जाता है कि जी ये आपस में इनकी कोई अंडरस्टैंडिंग है और ससुराल के खिलाफ बातें चल रही हैं और ससुराल के बारे में सोचा जा रहा है। जैसे ससुराल तो बड़ा हिंदुस्तान है और पाकिस्तान की जंग चल रही है, अमेरिका या रूस की जो सी है वो जंग चल रही है। मुझे समझ नहीं आती इन लोगों की बातों की। मैं सुनती हूँ तो मुझे हंसी आती है कि मर्दों की सोच इतनी छोटी कैसे हो गई है कि घर में बैठी भी औरत उसका ख्याल भी कर रही है, सब कुछ उसको खाने को दे रही है, पका के दे रही है, उसकी हर तरीके से देखभाल भी कर रही है। वो उसको महसूस भी नहीं करवाती कि उसको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, मांगती भी नहीं है, डिमांड भी नहीं करती है, कुछ भी नहीं कहती। उसके बावजूद वो उसको कहता है कि वो उसके साथ सिंसियर नहीं है, जबकि वो खुद उसके कोई हकूक पूरे नहीं कर रहा होता। उसके पास टाइम नहीं होता बीवी की बात सुनने के लिए, बीवी के पास बैठने के लिए, और वो उसको उसका यानी जुर्म का हकदार कह रहा होता है कि वो जुर्म पेशा औरत है। शायद कोई उन लोगों के घर में आ गई, कोई कातिल है, कोई क्या है। ऐसी बातें सुन के मुझे बड़ी हैरत होती है और तकलीफ होती है। क्या हम बेटियां ये सोच कर आती हैं ससुरालों में कि हमारे साथ ऐसा होगा? क्या हमने कभी सोचा है? नहीं सोचा है ना। लेकिन जब औरत तेज हो जाती है ना, बात का जवाब देना जानती है, डिफेंड करना जान लेती है, वो ससुराल वाले उसकी ट्रेनिंग करते हैं। यू बिलीव मी, ससुराल वाले खुद उसको पूरा ट्रेन करते हैं कि उसने कैसे जवाब देना है, कैसे डिफेंड करना है, कैसे सामने खड़े होना है, कैसे बोल्ड होना है। तो एक आम लड़की जब ससुराल में जाती है तो उसको पूरी तरबियत दी जाती है, उसको ट्रेनिंग दी जाती है कि तुमने अब अगला वाला काम कैसे करना है, कैसे तुमने सब कुछ जो सा है वो डिफेंड करना है अपना, और कैसे जवाब देना है, कैसे बोल्ड होना है। बोल्ड हो जाती हैं ख़वातीन, बिलीव कीजिए। मेरा ज़ाती तजर्बा है, मैं अपनी बात कर रही हूँ कि जब मैं आई थी बहुत भोली वाली सीधी सादी सी थी,
مجھے یہ سب باتیں نہیں آتی تھیں، یعنی کہ کسی بات کو سمجھ کے کہنا کہ یہ میں نے نہیں کیا یا میں ایسی نہیں ہوں، مجھے یہ بھی نہیں کہنا آتا تھا صحیح طریقے سے. تو لوگ سمجھتے تھے میں بڑی میسنی ہوں. میسنی سمجھتے ہیں نا آپ، سمجھتے ہوں گے ماشاءاللہ، گھر گھر میں مشہور ہے یہ لفظ میسنی، اور چپ کر کے کام کرنے والی، اور پتہ نہیں کیا کیا قسم سے یہ لوگ کہہ دیتے ہیں. بہرحال میں پہلے بھی بڑی تیز تھی، اب بھی بہت تیز ہوں، سیدھی سودھی میں نہیں ہوں. میں اپنا حق لینا بھی جانتی ہوں اور جینا بھی جانتی ہوں، اور جینا سکھا بھی دیتی ہوں لوگوں کو کہ جینا کیسے ہے. تو یہ ہے کہ بات صرف یہ ہے کہ میں حیران ہی ہوتی ہوں کہ یہ والا سین آخر کب تک چلتا رہے گا اور کب تک ختم نہیں ہوگا. مجھے ہنسی یہ آتی ہے دیکھ کر کہ کیا ہم لوگ بے جان چیزیں ہوتی ہیں، ہمارے میں جان نہیں ہوتی، ہماری فیلنگس نہیں ہوتی ہیں، ہم لوگ پاگل ہوتی ہیں یا کیا ہوتی ہیں، آپ لوگ ہمیں کیا سمجھتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی. کبھی کبھی میں یہ سوچ کر بھی پریشان ہوتی ہوں کہ کیا سوچتے ہیں لوگ ہمارے بارے میں. تو بہرحال آپ سمجھتے ہیں کافی ساری چیزوں کو، بہت ساری جوک جو سی ہیں وہ عورتوں پہ بنی ہوئی ہیں. ان کو سوٹ چاہیے، ان کو پیسے چاہیے، ان کو یہ چاہیے. ارے بابا، کبھی بیٹھو تو صحیح خواتین کے پاس، ان کو پوچھو ان کو کیا چاہیے، پھر آپ کو پتہ تو چلے ان کو چاہیے کیا. ہر وقت میں اپنی مرضی سے ہی اس کو چاہیے. ٹائم لوگ تو آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے دینے کے لیے، تو لفظ آپ کے پاس ہے نہیں پیار کے بولنے والے. کوئی فیوچر پلان تو آپ لوگوں کے پاس ہوتا ہی نہیں ہے کہ آپ نے زندگی میں کیا سوچا ہے، اس کے ساتھ کس طرح چلنے کے لیے سوچا ہے، یہ تک آپ لوگوں کو نہیں پتا ہوتا. کھانا کھایا، وہیں پہ سب کچھ چھوڑا اور سو گئے. اگلے دن اٹھے، ہم نے ایکسرسائز کرنی ہے، ہم نے پانی پینا ہے، ہمیں شہد چاہیے، ہمیں کھجوریں چاہیے، ہمیں فلاں چاہیے، ہمیں پھل چاہیے. ہماری صحت خراب ہو رہی ہے اور جو لے کر آئے ہو اس کا ذمہ دار تمہارا باپ ہے کہ کون ذمہ دار ہے؟ آپ کا باپ تو نہیں بھی آ کے لایا نا، آپ لائے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے وہ، آپ اس کو پورا کریں. میں نے ایسی چیزیں جب دیکھی مجھے بڑی ہنسی آئی. میں نے سوچا چل اس پہ ویڈیو بناتی ہوں، مزہ آئے گا کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ لوگ کر کیا رہے ہیں. یعنی کہ ہمیں سب کچھ چاہیے، تم بھاڑ میں جاؤ، تمہیں کیا چاہیے؟ تمہیں میں جو مل گیا، میں جو آب حیات ہوں تمہارے لیے، میں جو ہوں سب کچھ تمہارے لیے، تمہیں اور کیا چاہیے؟ تمہیں تو کچھ ملنا ہی نہیں تھا، تم تو کوڑے کا ڈھیر، تمہیں تو چاہیے کچھ نہیں. تم ہو کیا؟ یعنی کیا ہے ہم؟ کچھ بھی نہیں، نتھنگ، وی آر نتھنگ. ہم لوگ تو شکر ہے ایسا ہسبینڈ ملا. ہماری جیسی عورتوں کو، مجھے نہیں بابا، میں صحیح ہوں، میں لوگوں کی بات کری جن کو میں نے دیکھا. شکر ہے بابا، ہم جیسیوں کو اتنا اچھا ہسبینڈ مل گیا. نہیں تو ہمیں تو کسی نے پوچھنا ہی نہیں تھا، ہم تو مر جاتی، رول جاتی، کوئی پوچھتا تھوڑی نا. بچوں یاد رکھو، ایک وقت کو آپ لوگ ٹرینڈ کرتے ہو اپنی بیویوں کو، اور جب ٹرینڈ کرتے ہو تو کٹ کھانے کے لیے بھی تیار ہو، چھوڑیں گی نہیں آپ کو. ایک وقت میں بہت برا پیش آئیں گی، سارے بدلا لیں گی اپنے. مجھے ذہن میں رکھا کرو، ہم باتوں کو بھولتی نہیں ہیں، ٹالریٹ کرتی ہیں. اور ٹالریٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم دشمن ہیں، ہم دشمن نہیں، ہم سنسیئر دوست ہیں. ساری زندگی دے دیتی ہیں آپ لوگوں کو، اس کے باوجود آپ لوگوں کو جو سا ہے نا یقین نہیں آتا کہ ہم لوگ سنسیئر ہیں. آپ کے بہن بھائی آپ کو ٹھگ لیتے ہیں، کھا جاتے ہیں، لوٹ لیتے ہیں، آپ لوگوں کو نہیں پتہ چلتا. آپ کیا چلا وہ تو ہمارا بلڈ کا رشتہ ہے. نہیں تو ہم درختوں سے ٹوٹے ہوئے ہیں، ہمارے بلڈ کے رشتے نہیں ہیں، ہمارے بھی تو بلڈ کے رشتے ہیں نا. کیوں نہیں ملنے دیتے؟ کیوں نہیں ہمیں بولنے دیتے؟ کیوں نہیں بات کرنے دیتے؟ وائی؟ بتاؤ. تو جواب نہیں ہے. جواب سوچ کے رکھنا اچھا اگلی ویڈیو تک کے لیے، اور مجھے کمنٹس سے بتانا کس کس کو جواب آیا اور کس کس کو نہیں آیا. یہ میں لوگوں کی بات کہہ رہی ہوں جن کو میں دیکھتی ہوں نا، خواتین کو، مجھے ہنسی آتی ہے کہ آپ لوگوں کو کیا سمجھتے ہیں، میل پاگل سمجھتے ہیں، فری کا مال سمجھتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں؟ جیسی ہیبٹس ہیں ان لوگوں کے اندر. پکڑو ان کو، بتاؤ کہ آپ لوگوں کے پاس بھی حقوق ہیں، آپ زندہ ہیں، سانس لیتی ہیں، بتائیے ان کو، مزہ چکھائیے تھوڑا سا. اگر نہیں چکھانا ہوتا ہوگا نا تو مجھے کمنٹ باکس میں بتانا، نہیں ہونا یہ بتا دوں گی کیسے کرنا ہے. یہ سب سیدھے ہو جائیں گے بالکل ایسے اسٹیٹ پھر کو سیدھے. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. جس کو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ. ایور گرین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. بائے بائے.
है।